فصل اعلم انه كما ينقسم الحمليه الى الشخصيه والمحصوره والمهمله كذلك الشرطيه تنقسم الى هذه الاقسام الا ان القضيه التبعيه لا تتصورها هنا ثم التقادير في الشرطيه بمنزله الافراد في الحمليه یہاں سے قضیہ شرطیہ کی ایک اور تقسیم بتلا رہے ہیں جس طرح کہتے ہیں آپ نے قضیہ حملیہ کی اقسام پڑھی تھی بھائی کہ قضیہ حملیہ کے اندر اگر اس کا موضوع کوئی معین ذات ہو تو اسے قضیہ شخصیہ کہتے تھے اور اگر وہاں حکم جو ہے حقیقت پر لگایا جائے تو اسے قضیہ تبعیہ کہتے تھے اور پھر اگر افراد پر لگایا جائے اور معین ذات پر نہ ہو افراد پر ہو تو پھر اس کے اندر افراد کی کمیت یعنی مقدار بیان ہوگی یعنی کہ کل افراد پر ہے یا بعض پر اگر کمیت بیان ہو تو اسے قضیہ محصورہ کہتے تھے اور اگر کمیت بیان نہ ہو تو پھر قضیہ محملہ کہتے تھے بھائی تو وہی اقسام یہاں قضیہ شرطیہ کے اندر بھی ہیں البتہ یہاں قضیہ تبعیہ نہیں ہے بھائی قضیہ تبعیہ تو یہ قضیہ شرطیہ اس اعتبار سے بھائی تین قسم پر ہوا بھائی تین قسم پر یا وہ شخصیہ ہوگا یا محصورہ ہوگا یا محملہ ہوگا قضیہ تبعیہ نہیں قضیہ تبعیہ اس لیے نہیں بھائی کیونکہ قضیہ شرطیہ میں حکم احوال پر لگایا جاتا ہے تقادیر پر لگایا جاتا ہے کس پر تقادیر پر حکم لگایا جاتا ہے تقادیر یعنی احوال احوال بھائی اور یہ احوال بمنزلہ افراد کے ہوتے ہیں کس کے درجے میں ہوتے ہیں افراد تو گویا یہاں حکم افراد پر لگے گا ہر حال میں جبکہ قضیہ تبعیہ کے اندر تو حکم حقیقت پر لگا کرتا ہے وہ یہاں پر ممکن نہیں بھائی کیونکہ یہاں حکم کس پر لگایا جاتا ہے تقادیر کے اعتبار سے یعنی احوال پر لگایا جاتا ہے اور احوال کس کے درجے میں ہیں افراد کے درجے میں ہیں جبکہ قضیہ تبعیہ میں تو حکم کس پر لگتا تھا افراد پر نہیں لگتا تھا بلکہ حقیقت پر لگتا تھا جیسے آپ کہتے تھے الانسان نوع انسان کیا ہے نوع ہے تو یہ نوع کس اعتبار سے انسان پر حکم لگایا گیا حقیقت کے اعتبار سے کہ حقیقت کے اعتبار سے انسان نوع ہے جبکہ یہاں حکم کس اعتبار سے لگے گا تقادیر کے اعتبار سے اور تقادیر یعنی احوال بھائی احوال اور یہ احوال کس درجے میں ہیں افراد کے درجے میں ہیں تو گویا یہاں حکم ہمیشہ افراد پر ہوگا جب ہمیشہ افراد پر ہے تو یہاں حقیقت پر حکم ہی نہیں ہے جب حقیقت پر حکم نہیں ہے تو یہاں قضیہ تبعیہ بھی ممکن نہیں ہے بلکہ صرف کون کون سی قسمیں ہوں گی یا شخصیہ ہوگا یا محصورہ ہوگا یا محملہ ہوگا بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہ قضیہ شرطیہ میں حکم کس پر لگتا ہے تقادیر پر احوال پر اور یہ احوال کس کے درجے میں ہیں افراد کے درجے میں تو گویا ہمیشہ حکم کس پر ہوا افراد پر ہی ہمیشہ ہوگا جب ہمیشہ تقادیر پر حکم ہے تو گویا ہمیشہ افراد پر حکم ہے جب افراد پر حکم ہے تو حقیقت پر حکم ہی نہیں ہے اور حقیقت پر حکم ہو تو اسے قضیہ تبعیہ کہتے ہیں لہذا یہاں بھی قضیہ تبعیہ کا تصور نہیں ہو سکتا بھائی دیکھیے اب کتاب پر فصل ای ھذا فصل یہ فصل ہے اعلم آپ جان لیں انہ کما ینقسم الحملیت الی الشخصیت والمحصورت والمہملت کہ جس طرح تقسیم ہوتا ہے قضیہ حملیہ شخصیہ محصورہ اور محملہ کی طرف کذلک الشرطیہ تنقسم الى هذه الاقسام اسی طرح قضیہ شرطیہ بھی تقسیم ہوتا ہے ان اقسام کی طرف الا ان القضیہ التبعیہ لا تتصورها هنا
مگر یہ کہ قضیہ طبعیہ جو ہے اس کا تصور نہیں ہو سکتا یہاں پر، یعنی وہ یہاں پر ممکن ہی نہیں ہے کیونکہ احوال پر حکم ہے بھائی. ثم التقادیر فی الشرطیتی بمنزلت الافراد فی الحملیتی، پھر تقادیر جو ہیں، تقادیر کا کیا معنی میں نے کیا بھائی؟ احوال. احوال ثم تقادیر فی الشرطیتی، پھر احوال جو ہیں شرطیہ کے اندر، بمنزلت الافراد فی الحملیتی، یہ حملیہ میں افراد کے درجے میں ہیں، جیسے افراد ہوتے تھے حملیہ کے اندر اسی طرح یہ تقادیر بھی شرطیہ میں کس درجے میں ہیں؟ افراد کے درجے میں ہیں. فَإِنْ كَانَ الْحُكْمُ عَلَى تَقْدِيرٍ مُعَيَّنٍ، پس اگر حکم جو ہے کسی معین تقدیر، کسی معین حالت پر ہو، وَوَضْعٍ خَاسٍ، وضع کا بھی وہی معنی بھائی، حال کسی معین حال پر ہو اور کسی خاص حال پر ہو، سُمِّيَتِ الشَّرْطِيَّةُ شَخْصِيَّةً، تو اس شرطیہ کو کیا کہتے ہیں؟ شخصیہ بھائی. کا قولنا، جیسے کہ ہمارا قول، ان جئتنی الیوم اکرم کا، اگر آج آپ آئے میرے پاس اکرم کا تو میں کیا کروں گا؟ آپ کا اکرام کروں گا. بھئی دیکھیے، میں نے آپ کی آمد کے بعض احوال پر، میں نے آپ کی آمد پر اپنے اکرام کا حکم لگایا کہ آپ کی آمد پر کے لیے میرا اکرام ثابت ہے، آپ کی آمد کے لیے، یعنی آپ آئیں گے تو میں اکرام کروں گا آپ کا. لیکن کیا آپ کے ہر ایک آمد پر میں نے اکرام کا وعدہ کیا ہے، اکرام کو ثابت کیا ہے؟ بلکہ کس کون سے آمد پر؟ آج کے دن. دیکھو، معین حالت پر، ایک معین حالت کے لیے میں نے اپنے اکرام کو ثابت کیا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ بھائی آپ کی آمد آج بھی ہو سکتی ہے، کل بھی ہو سکتی ہے، پرسوں بھی ہو سکتی ہے، اور میں اس پر ایک اپنے اکرام کا حکم لگا رہا ہوں کہ اکرم کا، میں کیا کروں گا؟ آپ کا اکرام کروں گا. لیکن کیا ہر حالت کے لیے، آپ کی ہر آمد کے لیے میرا اکرام ثابت ہے؟ بلکہ کس آمد کے لیے؟ جو معین ہے، معین آج کے دن کی جو آمد ہے اس پر میرے لیے طرف سے اکرام ہوگا، باقیوں کی بات اس میں ذکر نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دیکھو، ایک معین حالت پر حکم لگایا گیا، ایک معین تقدیر پر حکم لگایا گیا، اس کو کہتے ہیں قضیہ شرطیہ شخصیہ بھائی. کیا کہتے ہیں؟ صورت سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ ایک معین حالت پر، یاد رکھیے قضیہ حمل شرطیہ جو ہے، یہ جو شرط ہوتی ہے یہ موضوع کے درجے میں، اور جزا جو ہے وہ محمول کے درجے میں. شرط موضوع ہے اور جزا محمول ہے. مثلا آپ نے کہا ان کانت الشمس طالعتن فالنہار موجود، ان کانت الشمس طالعتن یہ ہے موضوع، فالنہار موجود یہ ہے محمول بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ شرطیہ میں شرط جو ہوتی ہے وہ کس کے، وہ کیا ہے؟ موضوع، اور جزا کیا ہے؟ محمول. اب آپ اس سے موضوع محمول ذرا بنائیں. پہلا کیا شرط کیا تھی؟ ان کانت الشمس طالعتن، گویا طلوع الشمس، کیا ذکر ہے اس کے اندر؟ طلوع الشمس. اور فن نہار موجود، جزا میں کیا ذکر ہے؟ وجود نہار. جزا میں کیا ذکر ہے؟ وجود نہار ذکر ہے. تو کیا حکم لگایا گیا؟ طلوع شمس کے لیے وجود نہار ثابت ہے. آپ کہتے ہیں زید قائم، ان کیا معنی ہوتا ہے؟ زید کے لیے قیام ثابت ہے. یہاں بھی اسی طرح طلوع شمس کے لیے وجود نہار ثابت ہے. سورج طلوع ہے تو دن بھی موجود ہے، تو طلوع شمس ہوا موضوع اور وجود نہار ہوا
محمود. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں پر بھی اسی طرح تھا، میں نے آپ سے کہا تھا ان جئتنی یوم اکرم کا، اگر آپ میرے پاس آج آئے تو اکرم کا، اکرم کا پڑھیں یا اکرمو کا پڑھیں بھائی، تو میں کیا کروں گا آپ کا؟ اکرام کروں گا. تو موضوع کیا ہوا؟ مجیعت آپ کی، آپ کی مجیعت. لیکن ہر مجیعت یا آج کے دن کی؟ آپ کے آج کے دن کی جو مجیعت ہے اس کے لیے میرا اکرام ثابت ہے، اس کے لیے میرا. تو ایک معین حالت پر میں نے حکم لگایا، آپ کے آج کے دن کی جو آمد ہے اس کے لیے میرا اکرام ثابت. آپ کی ہر مجیعت کے لیے میں نے اپنا اکرام نہیں ثابت کیا، بلکہ آج کی آمد کے لیے. جیسے آپ نے کہا تھا زید قائم، ہر شخص ہر انسان کے فرض کے لیے قیام میں نے نہیں ثابت کیا تھا، کس کے لیے ثابت کیا تھا؟ ایک معین فرض کے لیے. تو یہاں بھی ایک معین تقدیر کے لیے یہ میرا اکرام ثابت ہے بھائی. تو اسے کیا کہتے ہیں؟ قضیہ شرطیہ شخصیہ کہتے ہیں بھائی. بات کچھ واضح ہوئی بھائی؟ ایک معین تقدیر پر حکم لگایا جا رہا ہے. دیکھیے اور مثالیں آئیں گی اوروں کی، اور واضح ہو جائے گی بات بھائی. وَإِن كَانَ الْحُكْمُ عَلَى جَمِيعِ تَقَادِيرِ الْمُقَدَّمِ سُمِّيَتْ كُلِّيَّةً، اور اگر حکم جو ہے مقدم کی تمام تقدیروں پر ہو، مقدم وہی قضیہ شرطیہ میں پہلا جز کیا کہلاتا ہے؟ مقدم، اور دوسرا جز تالی. کہتے ہیں وَإِن كَانَ الْحُكْمُ عَلَى جَمِيعِ تَقَادِيرِ الْمُقَدَّمِ، اور اگر حکم جو ہے مقدم کی تمام تقدیروں پر یعنی تمام احوال پر ہو، سمیت کلیتن، تو اس قضیہ شرطیہ کو کیا کہتے ہیں؟ کلیہ کہتے ہیں بھائی. بھائی قضیہ حملیہ کے اندر ایک شخصیہ پڑا تھا، ایک محصورہ پڑا تھا، جس میں حکم ان افراد پر ہوتا ہے، اور یہ بیان کیا جاتا ہے ساتھ کہ کل افراد پر حکم ہے یا بعض افراد کے لیے یہ حکم ہے بھائی. بات یاد ہے یا ساری بھول گئے بھائی؟ ہاں، موجبہ کلیہ، موجبہ جزیہ، سالبہ کلیہ اور سالبہ جزیہ، چار قسمیں پڑی تھیں بھائی، وہی یہاں پر بھی جاری ہوں گی بھائی. تو یہاں پر بھی، وہاں پر تھا تمام افراد پر حکم ہوتا تھا یا بعض افراد پر حکم ہوتا تھا، تمام افراد سے نفی ہوتی تھی یا بعض افراد سے نفی ہوتی تھی. یہاں بھی جو حکم ہے تمام افراد تمام تقدیروں پر ہوگا یا بعض تقدیروں پر ہوگا، یا حکم کی نفی ہوگی تمام تقدیروں سے یا بعض تقدیروں سے بھائی. تو یہاں بھی وہ چار قسمیں ہیں. تو پہلی قسم وہاں کیا پڑی تھی؟ موجبہ کلیہ. تو وہاں تھا تمام افراد پر حکم لگتا تھا، یہاں تمام تقدیروں پر حکم لگے گا، تمام احوال پر. جیسے نحو، مثال کے طور پر، کلما کانت الشمس طالعتا کان النہار موجودا، جب بھی سورج نکلے گا کان النہار موجودا، تو دن موجود ہوگا. تو کلما آیا، جب بھی سورج نکلے گا دن موجود ہوگا. تو طلوع شمس کے تمام احوال پر آپ نے حکم لگا دیا، کس چیز کا؟ وجود نہار کا. سورج کے طلوع کے تمام احوال پر آپ نے کیا حکم لگا دیا؟ وجود نہار کا، کہ جب بھی سورج نکلے گا جتنے احوال بھی ہیں طلوع شمس کے ان میں سورج ضرور ہوگا، دن ضرور ہوگا. جتنے بھی احوال ہیں طلوع شمس کے ان میں دن ضرور ہوگا بھائی، جتنے بھی احوال ہیں. وَإِن كَانَ الْحُكْمُ عَلَى بَعْضِ تَقَادِيرِ كَانَتْ جُزْئِيَّةً، اور اگر حکم بعض احوال پر ہو تو کانت جزئیتن، تو کیا ہوگا وہ قضیہ شرطیہ؟ جزئیہ ہوگا. کما فی قولنا، جیسے کہ ہمارے اس قول کے اندر، قد یکون اذا کان الشیء حیوانا کان انسانا، کبھی کبھار، اذا کان الشیء حیوانا، جب کوئی چیز حیوان ہو، کان انسانا، تو وہ انسان.
کیا جب بھی کوئی حیوان ہو وہ انسان ہوتا ہے؟ نہیں. ہو سکتا ہے وہ گائے ہو، بکری ہو، گھوڑا ہو، لیکن کبھی کبھار جو حیوان ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ انسان بھی ہوتا ہے بھائی، کیونکہ حیوان کے بہت سے افراد ہیں بھائی، انسان بھی ان میں سے ایک فرد ہے، گائے بھی فرد ہے، بھیڑ بکری بھی فرد ہے، گھوڑا بھی فرد ہے وغیرہ، تو یہ سب حیوان ہیں. تو انہی میں بعض احوال میں حیوان کیا ہوتا ہے؟ انسان. اور بعض احوال میں انسان نہیں ہوتا، مثلا گائے ہوگی یا بکری ہوگی یا بھیڑ ہوگی وغیرہ بھائی. تو پہلی کے اندر دیکھو سورج کے طلوع کے تمام احوال پر کیا اس کے لیے کیا ثابت کیا گیا؟ وجود نہار. سورج جب بھی طلوع ہوگا جس حال میں بھی ہو، جتنے بھی اس کے احوال ہوں، اس کے ساتھ کیا موجود ہوگا؟ وجود نہار ضرور ہوگا. اور آگے کہا قد یکون اذا کان الشیء حیوانا کان انسانا، کبھی کبھار وہ چیز جو حیوان ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ انسان ہوتی ہے. تو ان حیوان کے تمام احوال میں وہ انسان ہوگا؟ نہیں، بلکہ بعض احوال میں، یہی یہاں انہوں نے بیان کیا، قد یکون، کبھی کبھار، کبھی اذا کان الشیء، کبھی کوئی چیز جب حیوان ہو تو وہ انسان ہوگی. وَإِن تُرِكَ ذِكْرُ التَّقَادِيرِ كُلًّا وَبَعْضًا كَانَتْ مُحْمَلَةً، اور اگر چھوڑ دیا جائے تقدیروں کے ذکر کو، کلن و بعضن، کل اور بعض ہونے کے اعتبار سے، یعنی تقدیر نہ بیان کی جائے، نہ اس کے کل ہونے کو اور نہ بعض ہونے کو بیان کیا جائے، کانت محملتن، تو یہ قضیہ شرطیہ کون سا ہوگا؟ محملہ ہوگا. نحو ان کان زید انسانا کان حیوانا، اگر زید انسان ہے، کان حیوانا، تو وہ حیوان ہے. اگر زید انسان ہے تو وہ، یعنی زید کے بہت سے احوال ہیں، اور زید انسان ہوگا تو پھر ضرور کیا ہوگا؟ حیوان ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جب انسان ہوگا وہ حیوان ہوگا، لیکن کیا ایسا ہمیشہ ہوگا یا کبھی کبھار ہوگا؟ وہ لفظ ذکر نہیں کیا بھائی. سور، جس سے کلیت اور بعضیت کو بیان کیا جاتا تھا، اسے کیا کہتے تھے؟ سور. وہ سور یہاں بیان نہیں کیا گیا، پیچھے ایک میں کلما ذکر تھا، وہ سور تھا موجبہ کلیہ کا. ایک دوسرا گزرا، اس میں قد یکون ذکر تھا، وہ سور تھا موجبہ جزیہ کا بھائی. تو یہاں پر یہ نہیں ذکر کہ جب بھی زید انسان ہوگا، بس اتنا بتایا گیا، اگر زید انسان ہے تو وہ حیوان ہے، تو یہ اس کو کیا کہیں گے؟ محملہ. تو خلاصہ کلام یہ ہوا بھائی کہ قضیہ شرطیہ بھی قضیہ حملیہ کی طرح اس کی بھی تین قسمیں بنیں گی. البتہ قضیہ حملیہ کی ایک چوتھی قسم بھی تھی، قضیہ طبعیہ، لیکن وہ یہاں نہیں بنے گی بھائی، اس لیے کیونکہ قضیہ طبعیہ کے اندر حکم حقیقت پر لگتا ہے. الانسان نوع، انسان کیا ہے؟ نوع ہے. یا الانسان کلی، انسان کیا ہے؟ کلی ہے. تو یہاں حکم حقیقت پر لگتا ہے، افراد پر نہیں، جبکہ قضیہ شرطیہ کے اندر حکم تقادیر پر لگتا ہے. اور تقادیر کو کیا کہتے ہیں؟ تقادیر کا کیا معنی ہے؟ احوال. تو احوال پر لگتا ہے، اور احوال کس کے درجے میں ہیں؟ افراد کے درجے میں ہیں. تو لہذا یہاں حکم ہمیشہ تقادیر پر لگتا ہے، اور تقادیر تو ہیں افراد کے درجے میں، تو گویا حکم ہمیشہ کس پر لگتا ہے؟ افراد. جب ہمیشہ حکم افراد پر لگتا ہے تو معلوم حقیقت پر کبھی بھی نہیں لگتا. تو قضیہ طبعیہ یہاں ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ وہاں تو حکم حقیقت پر لگتا ہے، افراد پر نہیں لگتا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی. فصل فی ذکر اسوار الشرقیات، یہ فصل، ای ھذا فصل، یہ فصل ہے فی ذکر اسوار الشرقیات، شرقیات کے سور کے ذکر میں بھائی. اسوار جمع ہے سور کی، قضیہ شرطیہ کے جو سور ہیں ان کے ذکر میں ہے یہ فصل بھائی.
بھئی پیچھے قضیہ حملیہ کے اندر انہوں نے بتلائے تھے سور موجبہ کلیہ کا یہ سور ہوگا، موجبہ جزیہ کا یہ، سالبہ کلیہ کا یہ سور ہوگا، سالبہ جزیہ کا یہ سور، وہی سور یہاں پر شرطیہ میں کیا کیا ہوں گے وہ ذکر کریں گے بھائی۔ اور پھر شرطیہ کے اندر آپ نے پڑھا تھا شرطیہ دو قسم پر ہے، ایک متصلہ ایک منفصلہ۔ متصلہ جس میں دو چیزوں کے درمیان اتصال کی بات ہوتی ہے، اور منفصلہ جس میں دو چیزوں کے درمیان انفصال کی بات ہوتی ہے بھائی۔ تو دونوں کو ساتھ ساتھ ذکر کریں گے، دیکھیے بھائی کہتے ہیں سور الموجبت الکلیتی فی المتصلتی، موجبہ کلیہ کا سور فی المتصلتی کس کے اندر؟ متصلہ یعنی قضیہ شرطیہ متصلہ میں، لفظ متا و مہما و کلما، وہ متا مہما اور کلما کا لفظ ہے، یہ لفظ جب آ جائیں تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ کون سا قضیہ ہے، یہ موجبہ کلیہ ہے بھائی، یہ والا متصلہ موجبہ کلیہ۔ جیسے دیکھیے بھائی اوپر کیا آیا تھا، کلما کانت الشمس طالعتا کان النہار موجودا، سورج جب بھی طلوع ہوگا دن موجود ہوگا، یعنی طلوع شمس کے تمام احوال میں اس پر کیا حکم لگایا گیا، وجود نہار کا حکم، وجود نہار کا حکم لگایا گیا۔ تو اس کلما کہا گیا، دیکھو یہ کلما انہوں نے کہا موجبہ کلیہ کا سور ہے، اور اسی طرح متا ہے اور مہما ہے بھائی، کلما ہٹائیں ادھر متا لگا دیں، متا کانت الشمس طالعتن کان النہار موجودن، معنی وہی ہے کل، اب متا اٹھائیں اور مہما لگا دیں، مہما کانت الشمس طالعتن کان النہار موجودن، سورج جب بھی طلوع ہوگا تو دن موجود ہوگا۔ وفی المنفصلت دائمن، اور منفصلہ میں کیا ہوگا، دائمن، یہ ہے موجبہ کلیہ کا سور دائمن۔ بھائی منفصلہ کی کیا مثال پڑی تھی، ھذا العدد اما زوج او فرد، اسی کے ساتھ دائمن لگا دو تو یہ کیا بن جائے گا، موجبہ کلیہ منفصلہ بھائی، منفصلہ موجبہ کلیہ بھائی، دائمن ھذا العدد اما زوج او یوں دائما العدد اما زوج او فرد، دائما العدد العدد اما زوج او فرد، ہمیشہ کوئی عدد جو ہے وہ یا تو زوج ہوگا یا فرد ہوگا بھائی۔ وسور السالبت الکلیت فی المتصلت والمنفصلت لیس البتتا، اور سالبہ کلیہ کا سور متصلہ اور منفصلہ دونوں میں لیس البتتا، وہ کیا ہے، لیس البتتا۔ جیسے کیا مثال، لیس البتتا ان کانت الشمس طالعتا فاللیل موجود، سورج طلوع ہو تو رات بھی موجود ہو، ایسا قطعی طور پر نہیں ہے بھائی، ایسا قطعی طور پر نہیں ہے بھائی۔ اچھا یہ تو تھی مثال متصلہ کی، منفصلہ کی بھائی، منفصلہ کے اندر میں نے مثال لکھوائی تھی آپ کو، لیس البتہ تا اما ان یکون ھذا العدد زوجا او منقسما بمتساویین، کہ ایسا قطعی طور پر نہیں ہے کہ یہ عدد یا تو زوج ہو یا تقسیم ہونے والا ہو دو برابر حصوں میں، یہ عدد یا تو زوج ہو یا تقسیم ہونے والا ہو دو برابر حصوں میں، ان میں منافات نہیں ہے قطعی طور پر، لیس البتتا لائے نا، ان میں قطعی طور پر ان منافات یعنی انفصال نہیں، زوج ہے تو دو حصوں برابر حصوں میں تقسیم ہوگا، انہوں نے تو کہا نا یا تو زوج ہوگا یا دو برابر حصوں میں تقسیم، بھئی ایک دوسرے کے منافی نہیں ہے، زوج ہوگا
تو پھر ضرور کیا ہوگا؟ دو برابر حصوں میں تقسیم ہونے والا ہوگا. اور دو برابر حصوں میں تقسیم ہونے والا ہے تو وہ ضرور کیا ہوگا؟ زوج ہوگا. اور انہوں نے تو انفصال بیان کیا تھا, کیسے؟ کہ یہ عدد یا تو زوج ہوگا یا دو برابر حصوں. بھائی یہ یا نہیں, یہ تو جمع ہونے والی چیزیں ہمیشہ, تو اسی لیے شروع میں لیس البتہ تھا لگا دیا. ان دو میں انفصال ہو ایسا قطعی طور پر نہیں ہے, ان دونوں چیزوں میں انفصال نہیں, زوج اور دو برابر حصوں میں تقسیم ہونا یہ ہمیشہ جمع ہوں گی. جو زوج ہوگا وہ دو برابر حصوں میں تقسیم ہوگا, اور جو دو برابر حصوں میں تقسیم ہوگا وہ زوج ہوگا. تو کہتے ہیں وسور الطالبت الکلیتی فی المتصلتی والمنفصلتی لیس البتتا, اور موجبہ طالبہ کلیہ کا سور متصلہ اور منفصلہ میں لیس البتتا ہے. وسور الموجبت الجزئیتی فیہما قد یکون, اور موجبہ جزیہ کا سور فیہما ان دونوں میں, کن دونوں میں؟ متصلہ اور منفصلہ میں, ان دونوں میں قد یکون, وہ کیا ہے؟ قد یکون, جیسے اوپر مثال گزری قد یکون اذا کان شیء حیوانا کان انسانا, کبھی کبھار جب کوئی چیز حیوان ہو تو وہ انسان ہوتی, ہمیشہ حیوان ہو تو وہ انسان تو نہیں ہوتی, وہ تو اور بھی چیزیں ممکن ہیں بھائی. وسور الصالبت الجزئیتی فیہما قد لا یکون, اور صالبہ جزیہ کا سور ان دونوں میں, کن دونوں میں بھائی؟ متصلہ اور منفصلہ دونوں میں. قد لا یکون وہ کیا ہے؟ قد لا یکون ہے وہی بھائی, قد لا یکون اذا کان الشیء حیوانا کان انسانا, کبھی کبھار جب کوئی چیز حیوان ہو تو وہ انسان نہیں ہوتی, کبھی ہوتی ہے اور کبھی نہیں ہوتی بھائی. وبادخال حرف السلب علی سور الایجاب الکلی, وبادخال حرف السلب, بھائی کس کون سا سور بیان ہو رہا ہے؟ سالبہ جزیہ کا سور, کس کا؟ سال. ایک تو قد لا یکون ہے, دوسرا بادخال حرف السلب, حرف السلب کو داخل کرنا علی سور الایجاب الکلی, کس پر؟ ایجاب کلی کے سور پر. ایجاب کلی کا کیا سور آیا تھا پیچھے؟ متا, مہما اور کلما, یہ تھا متصلہ میں, اور منفصلہ میں کیا تھا؟ دائمان تھا. یہ جو موجبہ کلیہ کا جو سور تھا اسی پر حرف نفی داخل کر دو تو موجبہ سالبہ جزیہ بن جائے گا. پہلے کیا تھا؟ کلما کل, ہاں کلما کانت الشمس طالعۃ, ہاں نہار کو نہیں, دوسری چیز لائیں لیل کو, فاللیل موجود, اس پر لیس لے آئیں. سورج جب بھی طلوع ہو تو رات ہوگی نہیں, تو شروع میں کیا لے آئے؟ لیس. لیس کلما کانت الشمس طالعۃ فاللیل موجود, کبھی کبھار جب سورج طلوع نہ ہو تو رات موجود ہوگی, کبھی کبھار جب سورج نہیں ہوگا تو کیا ہوگی؟ رات ہوگی. میرا کلام درست ہے یا غلط ہے؟ ہاں آپ کہیں گے سورج تو جب بھی نہ ہو ہمیشہ رات ہوتی ہے. بھائی میں نے ہمیشہ کی بات ہی نہیں کی, جب ہمیشہ ہوتی ہے تو کبھی کبھار ہوئے بھائی میری, میں نے تو کبھی کبھار کی بات کی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ میں نے صرف کبھی, میرے میں نے کیا کہا؟ کبھی کبھار جب سورج نہ ہو تو کیا ہوتی ہے؟ رات. میرے اس کہنے کا یہ الٹا مطلب نہیں لینا کہ اس کا تو یہ مطلب نکلا کہ کبھی کبھار سورج نکلا ہو تو رات ہوتی ہے. میں نے تو کہا نا کبھی کبھار نکلا نہ نکلا ہو رات ہوتی ہے, اس کا مطلب ہے کبھی کبھار نہ نکلا ہو تو رات. میں نے کہا سورج کبھی کبھار, توجہ سے سنو, کبھی کبھار سورج نہ نکلا ہو, پہلے مطلق رکھو, سورج نہ نکلا ہو تو کیا ہوتی ہے؟ رات ہوتی ہے. اسی پہ میں نے کبھی کبھار لفظ ہے,
کبھی کبھار سورج نہ نکلا ہو تو کیا ہوتی ہے؟ رات ہوتی ہے. اس کا عکس کیا بنتا ہے؟ کبھی کبھار سورج نہ نکلا ہو تو رات. یہ تو میں نے بیان کر دیا, سورج نہ نکلا ہو تو کیا ہوتی ہے؟ رات ہوتی ہے. اب رات کی بھی نفی کرو, کبھی کبھار سورج نہ نکلا ہو تو رات موجود نہیں. یہ بات تو میں نے کی نہیں بھائی, میں نے تو صرف اتنا کہا ہے سورج کبھی کبھار نہ نکلا ہو تو کیا ہوتی ہے؟ رات. میں نے صرف کبھی کبھار کی بات کی ہے, آپ اس کا عکس نہیں لینا کہ کبھی کبھار اگر سورج نہ نکلا ہو تو رات ہوتی ہے, اس کا مطلب ہے کبھی کبھار نہ نکلا ہو تو رات بھی نہیں ہوتی. میں نے تو کہا رات ہوتی ہے, آپ اس کا عکس کیا نکال لیں؟ نہیں بھائی, میں نے صرف کبھی کبھار کا ذکر کیا ہے, اور جب ہمیشہ جب بھی سورج نہیں ہوتا تو رات ضرور ہوتی ہے, تو کبھی کبھار تو بطریقے اولا ہو گئی بھائی, جب سورج نہ ہو تو رات نہیں ہوتی بھائی. بات سمجھ میں آئی کہ مشکل ہو گئی بھائی؟ یاد رکھیے منطق کے اندر جب ہم کسی چیز کے لیے اثبات کرتے ہیں یا نفی کرتے ہیں تو ہم ایک حالت کو بیان کر رہے ہیں, بعض احوال کو, تو دوسرے بقیہ احوال سے ہم خاموش ہیں, ہمیں ان کا یوں کہیں یا تو علم ہی نہیں یا میں نے ان کو چھیڑا ہی نہیں. تو جو احوال میں نے ذکر کیے بس اس اعتبار سے دیکھ کے بتاؤ میں نے صحیح بات کی یا صحیح نہیں کی. میں نے کیا کہا؟ کبھی کبھار جب سورج نہیں ہوتا تو رات ہوتی ہے. یہ کلام غلط ہے؟ بالکل صحیح ہے, سورج سمجھ میں آ گئے. ہاں اس کا اگر یہ عکس کریں گے آپ, کیا کبھی کبھار سورج نہ ہو اور رات بھی نہ ہو, یہ تو آپ نے عکس مانا لیا. میں نے تو عکس ذکر ہی نہیں کیا, میں نے تو صرف اتنا کہا کہ کبھی کبھار جب سورج نہیں ہوتا تو رات ہوتی ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے وبادخال حرف السلب علی سور الایجاب الکلی, اور داخل کرنا حرف سلب کو ایجاب کلی کے سور پر. دیکھو میں نے کلما پر لیسا داخل کیا تھا, کلما. اسی طرح متا, مہما یا دائمن, ان پر بھی حرف نفی لیسا وغیرہ داخل کر دیں گے تو کیا بن جائیں گے؟ یہ پہلے موجبہ کلیہ تھے, پھر سالبہ جزیہ بن جائیں گے. سالبہ جزیہ کے سور بیان ہو رہے ہیں. وَلَفْظَتُ لَوْ وَإِنْ وَإِذَا فِي الْاتِّصَالِ, لو اور ان, لو ان اور اذا کے جو الفاظ ہیں فی الاتصال, کس کے اندر؟ اتصال. اتصال کس میں ہوتا ہے؟ قضیہ متصلہ, یعنی متصلہ کے اندر. اما و او فی الانفصال, اور اما اور او کے لفظ کس کے اندر؟ انفصال. انفصال کس میں بیان ہوتا ہے؟ منفصلہ, یعنی یہ قضیہ منفصلہ میں. تجیء فی الاحمال, احمال کس میں ہوتا ہے؟ محملہ میں, جس میں کلیت اور جزئیت کو بیان نہیں کیا جاتا. تو یہ لو ان اور اذا کے جو لفظ ہیں اتصال کے اندر, اور اما او کے جو لفظ ہیں انفصال کے اندر, تجیء فی الاحمال, یہ کس میں آتے ہیں؟ احمال میں آتے ہیں, یعنی قضیہ جس میں احمال ہوتا ہے, یعنی کلیت اور جزئیت کو بیان نہیں کیا جاتا. یہ قضیہ محملہ کے بارے میں بتلا رہے ہیں بھائی. اگر قضیہ متصلہ میں صرف کیا ذکر ہے؟ ان یا لو یا اذا, ساتھ کلما بھی نہیں ہے, ساتھ متا مہما دائمن بھی نہیں ہے, ساتھ قد یکون اور قد لا یکون بھی نہیں, یہ ساری چیزوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے, صرف ان ہے, لو ہے یا اذا. تو اس کو کیا کہنا؟ قضیہ شرطیہ محملہ کہنا, محملہ. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور انفصال کے اندر اما اور او آ جائیں تو اسے کیا کہنا؟ محملہ. ھذا العدد اما زوج او فرد. بھائی میں نے قضیہ موجبہ کا سور ذکر کیا, یہاں کوئی دائمن ذکر کیا نہیں, قد یکون یا قد لا یکون ذکر کیا نہیں, تو پھر صرف کیا لے کر آیا؟ اما اور او, اور اما اور او قضیہ منفصلہ میں کس لیے آتے ہیں؟ محملہ کے لیے. تو یہ کون سا قضیہ ہوا؟ قضیہ محملہ.
یا اسی طرح میں کہتا ہوں ان کانت الشمس طالعتا فالنهار موجود، اگر سورج طلوع ہے تو دن موجود ہے. میں نے کوئی ہمیشہ کی بات کی؟ کلما میں نہیں لے کر آیا، متا یا مہما نہیں لے کر آیا، میں قد یکون وقد لا یکون نہیں لے کر آیا، صرف کیا لے کر آیا؟ ان، اور ان کس میں آتا ہے؟ متصلہ میں. اور پھر اس کو کیا کہیں گے؟ انہوں نے کیا بتایا؟ محملہ کہیں گے کہ ان، لو اور اذا اتصال میں، یعنی متصلہ کے اندر، اور اما اور او انفصال کے اندر، اور انفصال کس میں ہوتا ہے؟ یعنی منفصلہ میں. تو جی افل احمال یہ کس میں آتے ہیں؟ احمال کے اندر بھائی، محملہ کے اندر بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.